السلام علیکم ویور، یو ایس کل میں آپ کو خوش آمدید۔ آج ہم ڈیسنٹ گفٹ سینٹر میں موجود ہیں۔ یہ عدنان بھائی کی دکان ہے، یہ ماشاءاللہ بڑی زبردست انہوں نے ڈیکوریٹ کی ہوئی ہے۔ آج ہم ان سے اس بزنس کے بارے میں معلومات لیتے ہیں کہ اس میں کیا پروفٹ مارجن ہے، کیسی سیل ہے، یہ ساری ڈیٹیل ہمیں بتائیں گے، کتنی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم عدنان بھائی۔ یہ عدنان بھائی کا آفس ہے جی، یہ آفس ہے۔ ویور، آج کی بات یہ ہے کہ حسد کرنے سے اور حسد کرنے والوں سے بچے، کیونکہ قرآن پاک میں سورت بھی اتر چکی ہے، سورت فلق، اور حدیث مبارکہ بھی ہے کہ حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے لکڑی کو آگ۔ تو ہم سب نے حسد سے بچنا ہے، اور جو لوگ حسد کرتے ہیں ان سے بھی بچنا ہے۔ اچھا عدنان بھائی، یہ بتائیں کتنے عرصے سے آپ اس بزنس میں ہیں؟ یہ مجھے تقریباً ایک سال ہو گیا یہ بزنس کرتے ہوئے۔ ایک سال ہو گیا جی، ایک سال ہو گیا۔ تو آپ اس کام سے مطمئن ہیں؟ جی جی، الحمدللہ میں مطمئن ہوں۔ اس میں پروفٹ مارجن کتنا ہے اس بزنس میں؟ اس میں پروفٹ مارجن دیکھیں، سٹارٹنگ میں تو آپ کو پروفٹ کم رکھنا پڑتا ہے، لیکن جو جو آپ کا کام چلتا رہتا ہے، رننگ میں آتا رہتا ہے، اس میں پروفٹ ریشو بڑھتا رہتا ہے، یعنی کہ 50% بھی ہے، کسی میں 30% بھی ہے، کسی میں 70% بھی ہے۔ اچھا، تو انویسٹمنٹ اس کے لیے کتنی چاہیے، کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ؟ انویسٹمنٹ آپ ایک لاکھ روپے سے بھی کر سکتے ہیں، 2 لاکھ سے بھی کر سکتے ہیں، 3 سے بھی کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ، یعنی کہ آپ جتنا کرتے رہیں گے اتنا آپ کو بینیفٹ ہوتا رہے گا۔ نہیں، جتنا مال زیادہ جتنا ڈال لیں گے اتنا زیادہ بینیفٹ، اتنا زیادہ بینیفٹ۔ ویسے تو سٹارٹنگ میں آپ 1 لاکھ روپے کا بھی مال ڈال کے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، کس قسم کے گفٹ آپ کے پاس زیادہ سیل ہوتے ہیں؟ ورائٹی تو بہت بڑی ہوئی ہے آپ کے پاس۔ جی جی، گفٹ ہوتے ہیں یہ برتھ ڈے آئٹمس کے ہوتے ہیں، میرٹ جو کپل ہوتے ہیں ان کے ہوتے ہیں، گفٹ ہوتے ہیں، گفٹ میں کافی ورائٹیز آ جاتی ہیں اس میں۔ اچھا، برتھ ڈے وغیرہ کے لیے، کسی فنکشن کے لیے، مختلف قسم کے اس میں گفٹ چلتے ہیں۔ اور یہ جو گھریلو ڈیکوریشن کے لیے ہوتے ہیں ان کی سیل نہیں ہے زیادہ؟ نہیں، ان کی بھی سیل ہے، لیکن گفٹ زیادہ چلتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے آج کل کا دور اس طرح کے، ایک دوسرے کو گفٹ دینا پسند کیا جاتا ہے۔ اچھا، گفٹ آئٹم زیادہ چلتی ہے؟ جی جی۔ تو پیک وغیرہ کر کے دیتے ہیں ہم؟ جی جی، پیک وغیرہ بھی کر دیتے ہیں، جیسی کسٹمر کی ڈیمانڈ ہوتی ہے ویسے چل دیتے ہیں۔ اچھا عدنان بھائی، یہ اگر کوئی بندہ بزنس کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے کوئی خاص ٹپ ہے آپ کے پاس؟ خاص ٹپ تو یہی ہے کہ ایمانداری سے اللہ کا نام لے کے سٹارٹ کرے، اللہ تعالیٰ برکت ڈالنے والا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس میں تھوڑی سی آپ کو ہارڈ ورک کی ضرورت ہے، اس کے بعد آپ انویسٹمنٹ اگر آپ کے پاس کم ہے اس میں بھی بزنس سٹارٹ ہو سکتا ہے۔ یہ پرچیزنگ وغیرہ آپ کہاں سے کرتے ہیں؟ پرچیزنگ دیکھیں، آج کل تو پاکستان میں پرچیزنگ جو ہے، پاکستان میں تو چیزیں بن نہیں رہی، تقریباً سب چائنا سے آتی ہیں، تو چائنا کی آئٹم میں آپ کو مارجن زیادہ مل جاتا ہے۔ یہ ملتی کہاں سے؟ یہ ورائٹی ہوتی ہے، یہ لاہور، کراچی، کچھ چائنا سے بھی لے کے آ سکتے ہیں آپ۔ تو یہ ویسے جو لاہور، کراچی، راولپنڈی سے بھی مل جاتی ہے آپ کو، کافی زیادہ بھی تو ہول سیلر بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ اگر آپ ان مارکیٹوں کے نام بتا لیں؟ یہ چائنا مارکیٹ سے مل جائے گی آپ کو، لاہور میں شارمی مارکیٹ سے مل جائے گی آپ کو، کراچی میں گولڈن مارکیٹ سے مل جائے گی۔ اچھا، کراچی، گولڈن مارکیٹ، لاہور شالمی مارکیٹ، اور اسلام آباد میں یہ چائنا مارکیٹ۔ جی، راول پنڈی میں چائنا مارکیٹ یہ چائنا مارکیٹ اسلام آباد میں بھی ہے نا؟ اچھا، یہ میں راول پنڈی چائنا مارکیٹ۔ اچھا، کوئی بندہ یہ بزنس کرنا چاہے، اس کی رہنمائی کر دیں گے آپ؟ جی جی، میں کر دوں گا، رہنمائی کر دوں گا۔ اگر میری وجہ سے کسی کا فائدہ ہوتا ہے تو لازمی سی بات ہے میں اس کی ہیلپ کام ہے، اپنا کسی کا رزق لگ جائے گا۔ جی جی، کسی کا رزق لگ جائے گا تو وہ دعائیں تو مجھے ہی ملے گی، اللہ تعالیٰ اس کے بھی کام میں برکت ڈالے۔ بالکل، تو اپنا نمبر شیئر کر دیں، اگر آپ کی دکان پہ کوئی آنا چاہے یا آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہے اس کے لیے آسانی ہوتا۔ جی جی، یہ میرا نمبر ہے 03211550 7608، عدنان نام ہے سر۔ بہت شکریہ عدنان بھائی، تھینک یو ویری مچ۔ ویلکم سر۔ جیسا کہ عدنان بھائی ابھی بتا رہے تھے 50% تک اس میں بچت ہے، وہ ایک ریگولر بات کر رہے تھے، کیونکہ ان کے پاس زیادہ جو ہے نئی چیزیں پڑی ہیں۔ لیکن آپ اس میں جو ہے 500,000-2,000% بھی پرافٹ ارن کر سکتے ہیں۔ وہ کیسے، وہ میں آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں۔ آپ کی دکان میں کارنر ہونا چاہیے جس کے اندر آپ کی یونیک اور انٹیک چیزیں ہوں، ان کو ڈھونڈنے کے لیے ایک آنکھ چاہیے ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ آنکھ ہے تو آپ اس میں اتنا پروفٹ ارن کر سکتے ہیں۔ بازار کے اندر جو ہے آپ کو وہ چیزیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں۔ اس کا ایک تو میں بتا دیتا ہوں آپ کو، آج کل جو ہے کنٹینروں میں آپ نے دیکھا ہوگا سارے شہر میں باہر سے آج کل سامان آ رہا ہے، تو جگہ جگہ دکانیں، اس کے اندر سے آپ کو بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں، پلیٹس، انٹیک چیزیں، جو اگر کسی کسٹمر کو کوئی چیز پسند آ جائے تو وہ آپ کے منہ مانگی جو ہے پرائس اس کی دے کے جاتا ہے۔
तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है। सिर्फ आपकी ढूंढने वाली आँख चाहिए आपको कि आपने जो है ना कि किस चीज़ को कितने में बेचना है और कितने में ख़रीदना है। उसका एक सेपरेट कॉर्नर बना लें शॉप में, वो जो है ना सेकंड हैंड का ही वो कॉर्नर हो। गाँव में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।